मेरा नाम कामरान है और मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल हकीकत पर मबनी हॉरर स्टोरीज़ नरेट करता हूँ। सबसे पहले आप लोग अपने ऊपर आयतुल कुर्सी पढ़कर दम कर लें, क्योंकि हो सकता है कुछ अनदेखी मखलूक़ात आपके आसपास हों। अब चलते हैं हमारी आज की स्टोरी की तरफ। ये कहानी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ ये रेडिट से ली गई है, जहाँ एक शख्स ने अपने ला योरोना के साथ गुजरे हुए हौलनाक तजर्बे को शेयर किया था। उसने जो कुछ बताया वो इतना खौफनाक था कि मैंने फ़ैसला किया कि इसे आप तक पहुंचाऊं। तो आइए सुनते हैं उस शख्स का दिल दहला देने वाला सच्चा वाक़या। ये असल में एक आप बीती है जो उसने बयान की है। ये वाक़या उस वक्त का है जब मैं तकरीबन 11 साल का था। 90 की दहाई का ज़माना था। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी एल पासो, जो कि टेक्सास का एक मशहूर इलाका है, उसमें गुजारी है, जहाँ के कल्चर में लोग कहानियाँ और मजहबी अकायद को बहुत ज़्यादा शामिल करते हैं। बहुत सारे हिस्पैनिक ख़ानदानों के पास ऐसी पैरानॉर्मल स्टोरीज़ होती हैं जो अपने अंदर बहुत सारे राज रखती हैं। उनमें से एक मशहूर कहानी द वीपिंग वुमन के नाम से है, यानी जिसे ला योरोना कहा जाता है। इसके स्पेलिंग आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे होंगे। ला योरोना जो कि स्पेनिश लफ्ज़ है और इसका मतलब द वीपिंग वुमन है। ये कहानी जनूबी मगरबी अमेरिका के हिस्पैनिक कल्चर का हिस्सा है और ये एक मशहूर दौर के साथ मुंसलिक है जिसको कंक्विस्टाडोर्स कहा जाता है। ये कहानी एक बहुत ज़्यादा लंबी हाइट वाली और पतली स्लिम स्मार्ट लड़की की रूह की है, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो कुदरती तौर पर बहुत खूबसूरत और लंबे स्याह बालों वाली है। सफ़ेद गाउन पहने हुए वो दरियाओं और नदियों के करीब रोती हुई घूमती फिरती है और बच्चों को अपनी तरफ खींचकर उन्हें पानी में डबो देती है, गर्क कर देती है उन्हें। किसी को भी ये नहीं पता कि ला योरोना की कहानी कब शुरू हुई और उसका आगाज़ कहाँ से हुआ। हालांकि कहानियाँ मुख्तलिफ हैं, लेकिन एक चीज़ जो सब में कॉमन है वो रूह एक बदकिस्मत माँ की है जिसने अपने बच्चों को डबो दिया और वो अपनी रूह के साथ दरियाओं और झीलों में उन्हें ढूंढती रहती है। अब मैं आपको अपनी बीती बताता हूँ। एक रात जो कि बिल्कुल एक आम सी रात थी, मैं अपनी माँ और वालिद के साथ एक ट्रेलर में सो रहा था। मेरा सबसे छोटा भाई उस रात अपनी फूफी के यहाँ था। मैं हमेशा की तरह जे लेनो नाम का सीरियल देख रहा था और जब सोया तो मुझे याद नहीं कि कैसे सोया। जब मेरी आँख खुली तो मैं अपने लिविंग रूम के सोफे पर था। वक्त था सुबह 4 बजे का और किचन से स्टोव की आवाज़ आ रही थी और हल्की सी उसकी रोशनी भी। टीवी बंद था और अमूमन मैं एक लाइट छोड़ देता था, लेकिन उस वक्त पूरा कमरा स्याह था। जैसे ही मेरी आँख खुली मैंने एक खौफनाक आवाज़ सुनी जो बहुत दूर से आ रही थी। वो आवाज़ एक डिच से आ रही थी जो मेरे घर से चंद कदम की दूरी पर थी। मैंने उसे सुना और सोचा कि शायद मैं कुछ गलत सुन रहा हूँ। फिर मैंने अपने आप से पूछा, क्या ये कोई भयानक सपना है? और फिर मैंने बाहर के जानवरों को रोते हुए दहाड़ते हुए सुना। वो जानवर जिनकी बात मैं कर रहा हूँ वो बिल्लियाँ और कुत्ते थे। आपको पता है कि बिल्लियाँ और कुत्ते इन चीज़ों को पहले से ही भांप लेते हैं। जैसे जैसे वो आवाज़ करीब आ रही थी जानवरों की आवाज़ें और तेज़ हो गईं। वो आवाज़ ऐसी थी जैसे मैं किसी बड़े हाल में हूँ और एक औरत उस हाल में चीख रही हो, जिसकी आवाज़ में एक गूंज हो। फिर उस चीख में मुझे अल्फाज सुनाई देने लगे। वो अल्फाज वो औरत बोल रही थी वो मेरी हिम्मत से बाहर थे। उसने कहा, ऐ मेरे बच्चों। मैं ये सुनकर फौरी तौर पर सोफे से उठा और किचन की तरफ दौड़ा, जो मेरे सोने की जगह के बिल्कुल करीब था। मैंने सबसे पहले करीब वाली लाइट ऑन की और कमरे को देखा, लेकिन आवाज़ रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी और मेरे कान के पर्दों को जैसे फाड़ रही थी आवाज़। दरअसल वो आवाज़ इतनी तेज़ हो रही थी कि मैंने अपने आप के दिमागी तवाज़ुन के सही होने पर भी सवाल उठाया कि कहीं मैं पागल तो नहीं हो रहा या कुछ गलत सुन रहा हूँ। फिर मैंने सोचा ये हकीकत है और जानवरों का रद्द-ए-अमल इस बात का सबूत है कि कुछ गलत हो रहा है। फिर मैंने वही किया जो एक 11 साल लड़का उस सूरत हाल में करता। मैं अपनी माँ और वालिद के कमरे में दौड़ा। मैंने अपनी माँ को झंझोड़ कर जगा दिया। वो आहिस्ता आहिस्ता बेदार हुई और हैरत की बात यह थी कि जब वो बेदार हुई वो आवाज़ कम होती गई। मैंने खुद से कहा, ये क्या हो रहा है? मैंने अपनी माँ से कहा, मामा क्या आप वो आवाज़ नहीं सुन रही? वो रोती हुई औरत की आवाज़। मेरी माँ ने जागते हुए और आधे सोते हुए लहजे में जवाब दिया, बेटा सो जाओ, वो तुम्हारा तख़य्युल होगा, तुम्हारी सोच होगी, तुमने कोई भयानक ख्वाब देखा होगा जो तुम्हें ऐसा लगा है। मैंने कहा, नहीं, ये हकीकत है और बराए मेहरबानी सुने, क्या आप उसे नहीं सुन रही? मेरी माँ ने फ़ौरन कहा, बेटे तुम ख्वाब देख रहे हो, सो जाओ, सब ठीक हो जाएगा। उस वक्त तक वो आवाज़ मुकम्मल तौर पर गायब हो चुकी थी
جیسے کسی کو احساس ہو کہ کوئی جاگ گیا ہے۔ خوفناک حالت میں میں واپس اپنے لیونگ روم میں آیا اور ٹی وی چلایا اور زیادہ تر لائٹس آن کر دیں۔ میں تب تک نہیں سویا جب تک سورج نہیں چمکا، جب تک صبح نہیں ہو گئی۔ میں نے جو کچھ سنا اور دیکھا وہ یقین کرنے کے قابل نہیں تھا۔ جب میں نے لوگوں کو یہ واقعہ سنایا، اپنے دوستوں کو، اپنے جاننے والوں کو، تو سب نے مجھے پاگل سمجھا۔ آخر میں اتنا تنگ ہو گیا کہ میں نے اس کہانی کو لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا ہی چھوڑ دیا اور پھر اسے اپنے آپ تک محدود رکھا۔ آج تک مجھے اس بات کی پرواہ نہیں کہ لوگ میرے تجربے کو کیا سمجھتے ہیں۔ میں جانتا ہوں جو میں نے سنا، کچھ سال بعد وہی واقعہ دوبارہ ہوا، لیکن اس مرتبہ وہ آواز اتنی بھیانک نہیں تھی۔ اب میں آپ لوگوں کو ایک اور شخص کے ساتھ پیش آنے والا ایک واقعہ شیئر کر رہا ہوں آپ کے ساتھ۔ وہ کہتا ہے کہ یہ کہانی میری ماں نے مجھے کئی بار سنائی ہے اور ہر بار سن کر وہ عجیب و غریب خوفناک سا احساس ہوتا ہے کہ جیسے کوئی مجھے دیکھ رہا ہے۔ میری ماں میکسیکو کے ایک چھوٹے سے گاؤں سے ہے۔ جب وہ تقریباً 14 سال کی تھی تو ان کی عادت تھی کہ وہ اپنی ماں کو رات کو باتھ روم جانے کے لیے جگاتی تھی، کیونکہ وہ پرانا گھر تھا اور باتھ روم گھر سے باہر تھا، یعنی جو کمرے بنے ہوئے تھے جن میں وہ رہتی تھی ان سے باہر تھا باتھ روم۔ میری ماں بتاتی ہیں کہ ایک رات تقریباً 3 بجے کے قریب انہیں باتھ روم جانے کی ضرورت محسوس ہوئی، اس لیے وہ اپنی ماں کو آوازیں دینے لگی، لیکن کچھ وقت کوئی جواب نہ آنے پر وہ اتنی بے چین ہو گئیں اور اونچی آواز میں کہنے لگیں کہ میری بات سنیں۔ پھر اچانک میری ماں نے پلٹ کر دیکھا اور وہ اپنے بستر کے پاؤں کے قریب اپنی ماں کو کھڑا پایا۔ وہ سفید گاؤن میں لپٹی ہوئی تھی، لیکن اس کے چہرے پر ایک بہت ہی مدھم اور سنسان سی حالت تھی، ایسے جیسے ہوائیاں اڑی ہوتی ہیں بندے کی، اور دونوں بازو اس نے پھیلائے ہوئے تھے۔ میری ماں کہتی ہے کہ اس لمحے میں بے انتہا سردی مجھے فیل ہوئی اور ایک عجیب سا خوف سا میرے اوپر طاری ہو گیا۔ انہوں نے اپنی ماں کو اس حلیے میں کبھی بھی نہیں دیکھا تھا، کیونکہ اس وقت اس عورت نے ایک سفید گاؤن پہنا ہوا تھا اور وہ اس کا چہرہ اتنا ویران اور بھیانک ہو رہا تھا۔ پھر جب انہوں نے نیچے دیکھا تو دیکھا کہ ان کی ماں کے پاؤں زمین کو نہیں چھو رہے تھے۔ یہ عام طور پر مشہور ہے کہ ایسی مخلوقات جو ہوتی ہیں وہ ہوا میں معلق ہوتی ہیں، ان کے پاؤں زمین پر آپ کو ٹکتے ہوئے محسوس نہیں ہوتے۔ اسی لمحے میں میری ماں نے چیخ ماری اور فوراً کمبل سر پر ڈال لیا۔ اس کے بعد ان کی ماں، جو بالکل کچھ مختلف سا لباس پہنے ہوئے تھی، وہ دوڑتی ہوئی کمرے میں آئیں اور میری ماں کو بستر پر کانپتے ہوئے پایا۔ کسی نے بھی میری ماں کی باتوں پر یقین نہیں کیا جب انہوں نے بتایا کہ میرے ساتھ یہ ہوا ہے اور میں نے اس طرح کی عورت کو دیکھا ہے۔ سب نے کہا کہ یہ صرف ایک خواب تھا، لیکن چند دنوں کے بعد بجلی کا ایک بڑا بریک ڈاؤن ہوا اور اس دوران میری ماں اور اس کے چند بہن بھائی اپنے والدین کے ساتھ مل کر ڈرائنگ روم میں سو گئے۔ تقریباً وہی رات کے 3 بجے انہیں دوبارہ لا یورونا کی دل دہلا دینے والی آہو پکار سنائی دی، جیسے وہ اپنے بچوں کو پکار رہی ہو۔ یہ آواز ان کی گلی سے آ رہی تھی۔ اس رات کوئی بھی نہیں سو سکا، کسی کی بھی آنکھ بند نہیں ہوئی۔ اب میں آپ کو سنانے لگا ہوں ایک تیسرے شخص کی آپ بیتی۔ اس نے بھی اس عورت کو دیکھا تھا۔ وہ کہتا ہے کہ یہ کہانی میرے ساتھ اس وقت ہوئی جب میں تقریباً 9 سال کا تھا اور میں آہستہ آہستہ باغی ہونے لگا تھا، یعنی رات دیر تک جاگنا، اپنے شہر میں لگے ہوئے کرفیو کی خلاف ورزی کرنا، عام دوسرے لڑکوں کی طرح۔ ایک دن میں اپنے دوست کے ساتھ محلے میں سائیکل چلا رہا تھا، جیسے سب لوگ چلاتے ہیں۔ جب سورج غروب ہونے لگا تھا ہم تھوڑا سا راستہ بھول گئے کیونکہ اندھیرا چھا رہا تھا۔ جب ہم ایک چھوٹے ریور کے قریب پہنچے تو ہم نے دیکھا کہ جہاں پہ ہم لوگ مینڈک پکڑتے تھے وہاں ہمیں اپنا راستہ یاد آنا شروع ہو گیا، اور پھر ہم نے ایک عورت کو سفید لباس میں کھڑا دیکھا۔ وہ اتنی نمایاں تھی کہ اس کا لباس رات کے وقت اس چھوٹی ندی کے نیلے رنگ کے پس منظر میں بہت زیادہ مل رہا تھا۔ اس لمحے ہم نے زیادہ نہیں سوچا کیونکہ ہم نے کبھی لا یورونا کی کہانی نہیں سنی تھی۔ آخرکار ہم اپنے گھروں کو واپس پہنچے اور ایک دوسرے کو خدا حافظ کہا۔ اس رات ہم نے سوچا تھا کہ شاید وہ کوئی حقیقی عورت ہے جو وہاں پہ کسی بھی مقصد سے کھڑی، لیکن ہمیں کیا پتا تھا یہ ایک منحوس ماں کی بدروح ہے۔ جب میں اپنے گھر پہنچا تو میرے والدین کافی ناراض تھے۔ انہوں نے مجھے فوراً میرے کمرے میں بھیج دیا اور کہا کہ سونے جاؤ، لیکن ظاہر ہے میں نہیں سویا اور بس اپنے کمرے میں گھومتا رہا، بے مقصد ایسے ہی گھومتا رہا۔ میرے والدین کے سو جانے کے کافی دیر بعد مجھے ایک آواز سنائی دی جو ایک عجیب سی آواز لگ رہی تھی، ایسی آواز جو میں نے پہلے کبھی نہیں سنی۔ یہ انتہائی عجیب اور دل دہلا دینے والی ہوتی ہے اور ایسے لگ رہا ہے
جیسے کوئی رو رہا ہو، جیسے کوئی بین کر رہا ہو، جیسے کسی کی آواز میں انتہائی درد ہو۔ مجھے لگا کہ یہ کسی محلے کے شخص کی آواز ہے۔ اس کی آوازیں تھوڑی سی خوفناک لگتی تھیں، لیکن میں ان سے واقف تھا۔ عام طور پر میں جب ان کی آواز سنتا تھا تو میں بتا سکتا تھا کہ وہ کتنے قریب ہیں ان کی آواز کی شدت سے۔ شاید وہ کوئی چھوٹے بھیڑیے ہو۔ اگر وہ قریب ہوتے تو میں کھڑکی سے دیکھتا اور انہیں سڑک پار کر کے دیکھتا، لیکن جب میں اس آواز کی طرف میں نے دھیان دیا تو مجھے یہ آواز انتہائی قریب سنائی دی۔ میں نے اپنی کھڑکی سے باہر جھانکا تو مجھے کوئی بھیڑیا نظر نہیں آیا۔ اس کی بجائے میں نے وہی عورت دیکھی جو میرے دوست اور میں نے سائیکل چلاتے ہوئے دیکھی تھی۔ اسے دیکھ کر میری سٹی گم ہو گئی۔ وہ میری طرف نہیں دیکھ رہی تھی، نہ ہی کسی ہارر فلم کی طرح، بس وہ سڑک پر چل رہی تھی۔ یہ مجھے بہت زیادہ ڈراؤنا لگا، لیکن جیسے ہی میں نے کہا مجھے اس وقت لا یورونا کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ میں نے اپنے والدین کو اس بات کے بارے میں بہت بعد میں بتایا، اس واقعے کے کافی عرصے کے بعد، لیکن میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ مجھ پہ غصہ ہوں کہ میں اپنا وقت سو کر ضائع کر رہا تھا۔ یہ چند سال بعد میں آپ سب کو یہ کہانی سنا رہا ہوں جو حقیقت میں لا یورونا کی کہانی ہے، اور تب مجھے یہ سوچنے کا موقع ملا کہ شاید جو عورت ہم نے دیکھی تھی وہ واقعی وہی لا یورونا تھی۔ دوستو، اگر آپ کو یہ لا یورونا کی کہانی پسند آئی ہو جو کہ حقیقی واقعات پر مبنی ہے جو لوگوں کے ساتھ پیش آئے ہیں، تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ شکریہ۔